डीडीसी हल्का इंतखाब करना में अपनी पार्टी ने जीत दर्ज कर ली है। अपनी पार्टी की नईमा हमीद ने अपने मद मुकाबल कनीज फातिमा को 985 वोटों से शिकस्त दे दी। इस तरह करना में अपनी पार्टी ने इस सीट पर कब्जा जमा लिया है और खुशी के मौके पर इलाके में जश्न भी मनाया गया। कई सियासी, समाजी और अदबी तंजीमों ने अपनी पार्टी, खासकर नजमा हमीद को मुबारकबाद भी पेश की है। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर जुड़ चुके हैं अपनी पार्टी के जिला सदर और साबिक एमएलए करना एडवोकेट राजा मंजूर साहब। राजा साहब, आपका हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। शुक्रिया इशफाक साहब। राजा साहब, मेहनत रंग लाई और आपने जीत दर्ज कर ली। किस तरह लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरेंगे आगे सर? इशफाक साहब, पहले मैं अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ। उसके बाद मैं करना की अवाम का बिला लिहाज इलाका, बिला लिहाज ज़बान, बिला लिहाज मजहब के लोगों ने एक बार फिर हम पे, हमारी लीडरशिप पे एतमाद किया और हमारी कैंडिडेट जो मेरिट में नंबर 1 पे आती थी उस पर एतबार किया और वोट दिया। इस तरह हम अल्लाह पाक की मदद से और फिर अपने लोगों की मदद से कामयाब हो सके। जहाँ तक हमारी कैंडिडेट के जीतने का सवाल है, लोगों ने सोच समझ कर नजमा हमीद एडवोकेट को वोट दिया और कई लोगों ने क्रॉस कटिंग पार्टी लाइन्स भी मदद की, जिसके लिए उनका भी मैं मशकूर हूँ। और ये सोच के किया कि आने वाले वक्त में करना की तामीर और तरक्की को मैं नजमा हमीद अपना एक कलीदी रोल अदा करेगी और उसकी रहबरी इंशाल्लाह हमारी जो लीडरशिप है वो करेगी वक्तन फ़क्तन, और हम अपना रोल जैसे करते रहे ऐसे करते रहेंगे। राजा साहब, काफी तनकीद का भी सामना करना पड़ा आपकी पार्टी को उस वक्त। कुछ एक लोगों ने टैग भी लगाने की कोशिश की कि ये बीजेपी की भी पार्टी है, लेकिन उसके बावजूद भी अपनी पार्टी ने मेहनत की काफी ज्यादा और जो जीत दर्ज हुई है इस वक्त, तो इसका सेहरा इस वक्त किसके सर लेंगे आप? देखिए, मैं आप बड़ी अच्छी सहाफत चलाते हैं, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपकी साथ नज़र जो है और रियासती की जो सियासत है उस पर पूरी रही है। डे 1 से, जिस दिन से हमने ये पार्टी लॉन्च की, ये इल्ज़ाम जो हम पे लगाया गया कि बीजेपी की बी टीम है, हम इस इल्ज़ाम से कभी भी परेशान नहीं हुए, इसलिए कि हमने पहले दिन से ये इकरार किया था और ये वादा लिया था कि हम जम्मू कश्मीर की सियासत में एक सदाकत की और सच्चाई की सियासत को आगे लेके चलेंगे। हम अचीवेबल एजेंडा पर जोर शोर से काम करेंगे। हमारी लीडरशिप जम्मू कश्मीर के लोगों को जो पिछले 70 साल में जज्बाती सियासत में, झूठे वादों में और बहुत सी ऐसी चीज़ों में फंस के रह गई, और यहाँ तक कि पहुँचते पहुँचते हम 2 यूटी हमारी हो गई। कल तक जो लोग कह रहे थे कि ये 370 को बचाने के लिए हम आए हैं, आइंदा अल्लाह पाक ने जिंदगी रखी तो आप देखेंगे कि जम्मू कश्मीर के लोग इस बात को भी समझ पाएंगे कि ये सच था या झूठ था। जो चीज़ उनके दायरा अख्तियार में नहीं है, ना थी ना है, उस इमोशनल वादे को चला के, उस इमोशनल स्लोगन को चला के लोगों ने वोट हासिल करने की कोशिश की है। लेकिन अपनी पार्टी जो है, सईद अल्ताफ बुखारी साहब, गुलाम हसन मीर साहब और दीगर ज़ोमा जो हैं, उनकी क़यादत में अपनी पार्टी ये आने वाले वक्त में जम्मू कश्मीर की सियासत में ये साबित करके देगी कि जो अपनी पार्टी कहती है वो करती है, और लोग खुद ब खुद इस बात को मान के चलेंगे सच क्या है और झूठ क्या है। क्योंकि जो लोग कल तक ये कह रहे थे कि हम पर कर्ज हो, कि अगर आज भी हम कुर्सी पे ढूंढते हैं, जिन लोगों ने कहा कि हम थूकते हैं इस इलेक्शन को, वो लोग कैसे डीडीसी काउंसिल में उतरे, कि उनका अकार्ड की कितनी धज्जियां उड़ी, और उन्होंने क्या अवाम में कहा कि हम इसलिए आप वोट हमको दे दो कि हम 370 को और 35 को वापस लाएंगे। जबकि जम्मू कश्मीर का पढ़ा लिखा नौजवान ये समझ सकता है कि अगर 370 एक बार रिस्टोर होता है, या वो सुप्रीम कोर्ट रिस्टोर करेगा या हिंदुस्तान की पार्लियामेंट रिस्टोर करेगी। और
کوئی نئی چیز تو نہ کر سکے ہیں اور نہ کر سکیں گے، بلکہ ان کے جذباتی نعروں نے ہمیشہ لوگوں کو گمراہ کیا ہے۔ اپنی پارٹی کوئی بھی ایموشنل نعرہ نہیں دیتی ہے، نہ دے گی۔ اپنی پارٹی اسٹیٹ ہوڈ کے لیے جم کر لڑے گی، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اسٹیٹ ہوڈ اسٹور ہو، اور جو لوگوں کے دکھ درد ہیں ان کو دور کرنے کے لیے اپنی پارٹی کوشش کرے گی۔ ہم مشکور ہیں جموں کشمیر کے عوام کے کہ 8 مہینے کی پارٹی کو جس طرح انہوں نے ہماری لیڈرشپ پر ہم پہ اعتبار کیا، اور جو لانچنگ ہم 8 مہینے میں کر سکے، شاید یہ جموں کشمیر کی سیاست میں ایک ریکارڈ ہوگا۔ راجہ صاحب، کرنا کی بات کروں گا۔ کرنا میں اس بار جو ہے بہت کم ووٹنگ ہوئی ہے، 33,000 اگرچہ ووٹ تھے تو 18,000 ہی پڑے ہیں۔ تو لوگوں سے کیا آپ کا پیغام ہوگا لوگوں کے لیے کہ ووٹنگ عمل میں شرکت کتنی زیادہ شرکت ہونی چاہیے تھی؟ دیکھیے اشفاق صاحب کہ ڈے 1 سے ہم نے لوگوں سے اپیل کی تھی، آپ کا میں بڑا مشکور ہوں، آپ نے بر وقت ہمارا انٹرویو لیا۔ اس وقت بھی ہم نے لوگوں سے درخواست کی تھی، ہماری لیڈرشپ نے بھی درخواست کی تھی کہ آئیے آپ اس الیکشن میں اپنے ووٹ جو آپ کا اپنا حق ہے اس کو استعمال کریں، اور زیادہ تعداد میں استعمال کریں۔ تو جتنے ووٹنگ ہمارے چونکہ کیرن اور جمگن نہیں تھا، لیکن پھر بھی ووٹنگ تعداد جو تھی وہ اتنی اس حد تک ہم وہ لوگ نہیں نکل پائے، تو سردی کی وجہ تھی۔ دوسرا یہ تھا جو ٹائمنگ تھی وہ مارننگ میں شروع ہوا اور 2 بجے تک وہ ختم ہوا۔ تیسری وجہ جو تھی وہ ہم نے بر وقت اس کو ایشو کو اٹھایا تھا کہ رورل ڈیولپمنٹ نے جو اپ ڈیٹ کرنی تھی ووٹر لسٹ، وہ ووٹر لسٹ جو ہے وہ اپ ڈیٹ نہیں ہوئی تھی، اور جس کی وجہ سے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ہم نے ڈپٹی کمشنر کو پڑھا اور ایس ڈی ایم کرنا سے ہم رابطے میں تھے، تو ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ مشکل ہمارے لیے لوگوں کے لیے کھڑی ہوئی، اور وہ بھی ایک وجہ بنی جس سے ووٹنگ پرسنٹیج جو زیادہ ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہوئی۔ راجہ صاحب، آنے والے انتخابات اگر یہاں اسمبلی انتخابات ہوں گے تو تیاریاں کس طرح کی تیاریاں جو ہیں اپنی پارٹی کی طرف سے کی گئی ہیں اور ووٹر لسٹوں کے بارے میں آپ نے بات کی، ووٹر لسٹوں میں اس بار خامیاں رہی کافی، بہت سارے ایسے یہ ووٹر تھے جنہوں نے اپنے ووٹ کا استعمال نہیں کر سکا، تو اپنی پارٹی اس کے لیے کیا کرے گی کہ نئے جو فرشتے ہیں وہ منظر عام پر آئیں؟ جی ہاں، اس ایشوز کو ہم نے آلریڈی اٹھایا ہے، اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ جو بی ایل اوز ہے ان کو اکاؤنٹیبل بنایا جائے، اور جو کوئی بھی ووٹر جس کا ووٹ بنتا ہے وہ ووٹ درج ہونا چاہیے آنے والے اسمبلی الیکشن کے لیے انشاءاللہ الرحمن۔ جہاں تک کرنا میں اپنی پارٹی کے فیوچر کا تعلق ہے تو یہ میرے اللہ کو پتہ ہے، لیکن یہ بات میں بتاؤں کہ انشاءاللہ الرحمن آپ کو پتہ ہے کرنا کی سیاست کا، میں اور میرے عزیز جاوید مرچال صاحب جو ایم ایل سی تھے، ہم 2 گٹھے چلے ہیں، ہم 2 گٹھے آگے بھی چلیں گے، اور انشاءاللہ علاقے کو جوڑ کر اس پار اور اس پار اور نیچے اور اوپر اور یہ ساری چیز کو چھوڑ کر ایک جٹ ہو کر ہم سب لوگوں کو ایک راستے پر چلانے کی کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ الرحمن اب چونکہ نجمہ حمید بھی ہماری کامیاب ہو گئی ہے، وہ سارے ان لوگوں کے ساتھ رابطہ کرے گی جن لوگوں نے الیکشن لڑا ہے، اور اس وومن امپاورمنٹ جو پہلی بار کرنا میں ایک لہر چلی اور اچھی پڑھی لکھی لڑکیاں اس میں آئی ہیں، ہماری کوشش ہوگی ان کے ساتھ بات کرنی، اور ہماری کینڈیڈیٹ ان سب کے ساتھ رابطہ کریں گی، اور آنے والے وقت میں جو تعمیر و ترقی کا ایک سسٹم سٹارٹ ہوگا جو اس کے اختیار میں ہوگا، اس میں ان لوگوں کے کنسنٹ اور ان کی ڈائریکشن اور ان کی سجیشنز اچھے لوگوں کی لے کر وہ چلے گی، اور کرنا میں ایک انشاءاللہ جس سے ہم نے ایک اپنا اعتبار اللہ کے فضل و کرم سے کھڑا کیا، ہماری جو جیتی ہوئی کینڈیڈیٹ ہے وہ ایک اچھی وکیل رہی، میں اس کو اسٹڈی کر رہا تھا کہ وہ کورٹ میں بھی لوگوں کے ساتھ جس خوش اسلوبی سے 2 سال میں پیش آتی رہی، جس طرح غریب اور بےکس لوگوں کی وہ مدد کرتی رہی، اس کا ایک اپنا بھی ایک امیج جو تھی وہ پبلک میں تھی، اور اس کو سارا اسٹڈی کرنے کے بعد ہم نے اس کو لانچ کیا تھا۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ الرحمن یہ سیٹ جو ہوگی انشاءاللہ الرحمن پہلے ملے اللہ کی مدد سے، اس کی رضا سے، اس کے بعد کرنا کی عوام کی تائید سے، ان کی مدد سے، یہ لسانی چیزوں کو توڑتے ہوئے، یہ علاقوں کو توڑتے ہوئے،
ये برادریوں کو توڑتے ہوئے ایک سنگل لक्ष्य لے کے ہم چلیں گے اور انشاءاللہ سب اکٹھے ہو کے اس سیٹ کو انشاءاللہ پھر ایک بار اپنی پارٹی انشاءاللہ یہاں جیت درج کرے گی۔ راجہ صاحب بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے، ہم آگے بھی آپ سے بات کرتے رہیں گے، آپ ہمیشہ ہمارے سے بات کرتے ہیں، اس کے لیے آپ کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ہماری طرف سے آپ کو ایک بار پھر مبارکباد، بہت بہت شکریہ۔ شکریہ اشفاق۔